बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने आपको कदीम ज़माने के 7 अजूबों के बारे में बताया था और आज की वीडियो में हम जदीद दुनिया के 7 अजायबात आलम का जिक्र करेंगे। मगर हस्बे मामूल वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। नाजरीन, साल 2000 में एक स्विस फाउंडेशन तंजीम को यह ख्याल आया कि 7 कदीम अजायबात आलम में से अब 6 अपनी असल हालत खो बैठे हैं, इसलिए अब 7 नए अजायबात आलम का इंतखाब पूरी दुनिया में फैले अजायबात में से बजरिया वोट किया जाए। 2007 में न्यू 7 वंडर फाउंडेशन नामी तंजीम ने स्विस बर्नार्ड वेबर की सरबराही में इस इंतखाब का एहतमाम किया। बर्नार्ड वेबर की क़यादत में दुनिया के 200 हैरत अंगेज मौजूदा अजायबात में से 7 नए अजायबात आलम की फहरिस्त एक बैनुल-अक़वामी सर्वे के जरिए मुरतब की गई। इस सर्वे के जरिए दुनिया भर से 10 करोड़ लोगों ने ऑनलाइन और SMS के जरिए इस अछूते इंतखाब में हिस्सा लिया, जिसके बाद हतमी फहरिस्त का ऐलान 7 जुलाई 2007 को लिस्बन में किया गया। नए अजायबात के लिए यह शर्त थी कि ये अजूबे हाथ से तैयार शुदा हों और साल 2000 तक मुकम्मल किए गए हों और उस वक्त तक काबिल कबूल हालत में हों। नाजरीन, जिन अजायबात का इंतखाब किया गया वो ये हैं। नंबर 1, अजीम दीवार चीन। जमाना कदीम में जब शिमाल की जानिब से चीन में मंगोलों के हमलों में तेजी आई तो उन हमलों को रोकने के लिए 700 साल कबल मसीह में एक बहुत बड़ी दीवार तामीर की गई, जिसे दीवार चीन का नाम दिया गया। ये दीवार कई सदियों में तैयार होती रही। शुरू में हर सूबे ने अपनी अपनी दीवारें बनवाईं, जबकि बाद में चीनी शहंशाह कंशी होंग ने 220 साल कबल मसीह से 206 साल कबल मसीह के दौरान तमाम दीवारों को यकजा करके एक बड़ी दीवार की शक्ल दे दी। शहंशाह कंशी होंग की बनाई गई दीवार गर्दिश अय्याम में टूट फूट का शिकार हो गई और उसका बहुत थोड़ा हिस्सा बाकी बचा। अब जो दीवार मौजूद है इसको मिंग खानदान ने 1400 साल कबल मसीह में तामीर करवाया था, जो 8,850 किलोमीटर है, जबकि कदीम दीवार चीन 6,259 किलोमीटर थी। 359 किलोमीटर एक खंदक भी दीवार चीन में शामिल है। नंबर 2, ताजमहल। नाजरीन, ताजमहल मुगल शहंशाह शाहजहां ने अपनी मलिका मुमताज महल की लाजवाल मोहब्बत की यादगार के तौर पर साल 1632 ईस्वी में शुरू करवाया था। दरअसल यही महल मलिका मुमताज महल का मकबरा भी है, जो बिलाखिर 1653 में मुकम्मल हुआ था। ये यादगार महल भारत के शहर आगरा में दरियाए जमुना के किनारे वाक़ है। बेशकीमत संगे मरमर से बनी ये आलीशान इमारत साल भर दुनिया के लाखों सयाहों की तवज्जो का मरकज बनी रहती है। ईसा शिराजी नामी ईरानी माहिर तामीरात ने इसका नक्शा तैयार किया था, जबकि यह भी कहा जाता है कि इसका बुनियादी तसव्वुर और नक्शा खुद शाहजहां के जहन की इख्तिरा थी, जबकि उस्ताद अहमद लाहौरी को आमतौर पर इसका मेमार ख्याल किया जाता है। इसकी तामीर पर 4.5 करोड़ रुपए सर्फ हुए थे और 20,000 मेमारों और मजदूरों ने इसकी तामीर में हिस्सा लिया। इसकी तामीर 17 साल तक शब रोज होती रही। इसकी लंबाई 130 फुट जबकि बुलंदी 240 फुट है। इसकी तामीर ईरानी, तुर्की और भारतीय फन तामीर के साथ साथ इस्लामी तर्ज तामीर का हसीन इम्तिजाज है। इमारत की मरमरी दीवारों पर रंग बरंगे पत्थरों से निहायत खूबसूरत पिचीकारी की सूरत में कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात नक्श हैं। इमारत के चारों कोनों पर एक एक मीनार है, जबकि इमारत का चबूतरा सतह जमीन से 7 मीटर ऊंचा है। ये सुर्ख रंग के पत्थरों से बनाया गया है। नंबर 3, पेट्रा। नाजरीन, मशरक़ वुस्ता में वाक़ फ़लस्तीन और सऊदी अरब के दरमियान ये मुल्क उर्दन, जिसे जॉर्डन भी कहा जाता है, कदीम सकाफत से मालामाल है। उर्दन के शहर पेट्रा की तारीख कबल मसीह से मनसूख की जाती है। पेट्रा यूनानी जुबान का लफ्ज है जिसका उर्दू में मतलब है चट्टान। यहाँ के अवाम इंतहाई काबिल और हुनरमंद थे, जिसकी मिसाल यहाँ पर मौजूद इंसानी हाथों से तख्लीक करदा मुतअद्दिद शाहकार हैं। इन्हीं शाहकारों में से एक 800 साल कबल मसीह में पहाड़ों को तराश कर बनाई गई इमारतों वाला ये शहर है, जिसे पेट्रा के नाम से जाना जाता है। पेट्रा शहर के बाकियात आज से तकरीबन 200 साल कबल 1812 में एक स्विस ताजर ने गैर इरादी तौर पर दरियाफ्त किए थे, जिसका नाम डॉक्टर बारुक हान था।
یہ سیاح اردن کی سیر کرنے کو آیا تھا اور یہاں پر سورج کی تپش سے بچنے کے لیے پہاڑوں کے سائے میں گیا تو ایک جگہ پہنچا جہاں اسے پیٹرا میں داخل ہونے کا دروازہ ملا۔ اس دروازے سے اندر داخل ہونے کے بعد اسے اندازہ ہوا کہ اس نے ایک قدیم شہر ڈھونڈ نکالا تھا، جہاں پر سرخ اور بلند و بالا پہاڑوں کو تراش کر ایک انتہائی پرکشش شہر کی تعمیر کی گئی تھی، جس میں انتہائی خوبصورت اور اونچے اونچے ستون اور محرابیں انہی چٹانوں کو تراش کر بنائی گئی تھی، جنہیں دیکھنے کے لیے آج بھی سیاحوں کا ایک جمع غفیر جارڈن کا رخ کیے رکھتا ہے۔ پیٹرا کے تاریخی ادوار پر نگاہ دوڑائی جائے تو معلوم ہوگا کہ یہی وہ شہر ہے جس کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں کیا ہے، جہاں قوم سمود بسا کرتی تھی۔ قوم سمود جو زمین کا سینہ چیر کر اپنے گھر بنایا کرتے تھے اور انتہائی دراز قد اور سقیف جسامت کے مالک تھے۔ پیٹرا نامی یہ شہر اس بات کی زندہ مثال ہے کہ آج سے ہزاروں سال پہلے جب نہ کوئی جدید سائنس موجود تھی اور نہ آج جیسی مشینیں اور نہ ہی انجینئرنگ کے شعبہ میں اس قدر جدت تھی، تب ان بلند و بالا پہاڑوں کو تراشنا اور ایسی اونچی اونچی عمارتیں بنانا کیوں کر ممکن تھا۔ پیٹرا میں موجود عمارت جو یہاں کی علامتی عمارت ہے، اسے خزائن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس عمارت کو بھی ایک پہاڑ کو تراش کر بنایا گیا ہے۔ اس عمارت میں باہر کی طرف ایک دروازہ اور اونچے اونچے ستون اور محرابیں پہاڑ کو تراش کر بنائی گئی ہیں۔ اس عمارت کے بارے میں لوگوں کا اندیشہ تھا کہ اس کے اندر فرعون نے اپنا خزانہ چھپایا تھا، مگر اس میں سے آج تک ایسی کوئی چیز دریافت نہیں کی گئی۔ نمبر 4، کولوسیوم۔ ناظرین، یہ عمارت اٹلی کے شہر روم میں واقع ہے۔ اس کی تعمیر 70 عیسوی کے اوائل میں شروع کی گئی اور اس کی تکمیل سن 80 عیسوی کے اختتام میں ہوئی۔ 48 کنال کے وسیع رقبے پر محیط یہ عمارت جو 610 فٹ کے لگ بھگ لمبی اور 515 فٹ چوڑی ہے۔ اس کی باہر کی دیواریں 157 فٹ کے لگ بھگ اونچی ہیں۔ اگرچہ یہ عمارت مکمل طور پر قیمتی پتھروں اور کنکریٹ سے تیار کی گئی تھی، ایک زمانے میں یہ عظیم روم کی پہچان ہوا کرتی تھی، مگر اب یہ گردش زمانہ کے ہاتھوں زلزلوں کی نظر ہوتی ہوئی ایک تباہ حال حالت میں روم کے سب سے بڑے سیاحتی اور تاریخی مرکز کے طور پر جانی جاتی ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ اس میں بیک وقت 80,000 تک لوگ بیٹھ سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کی تعمیر کا بنیادی مقصد انسانوں کی وحشت ناک لڑائیوں اور خون خار کھیل تماشوں جیسے ظالمانہ مشغلوں سے دل بہلانا تھا۔ نمبر 5، چچن اٹزا۔ ناظرین، چچن اٹزا میکسیکو کے صوبہ یکاتان کا ایک قدیم شہر تھا جو سال 600 قبل مسیح میں مایا تہذیب کے لوگوں نے بسایا تھا۔ اس شہر کو مایا تہذیب کا مرکز اور معاشی گڑھ تصور کیا جاتا تھا، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا کاروباری مرکز ہوا کرتا تھا۔ چچن اٹزا نام دراصل مایا زبان کا ہے، جس کے معنی اٹزا کے کنویں کے منہ پر ہے۔ یہاں پر بے شمار تاریخی عمارتیں ابھی بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہیں۔ یہ عمارتیں فن تعمیر کا منہ بولتا ثبوت ہیں، اسی لیے ہر سال 15 لاکھ سیاح میکسیکو انہیں دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ نمبر 6، ماچو پیچو۔ ناظرین، ماچو پیچو 7 عجائبات عالم میں شامل ہے۔ اسے عرف عام میں انکا تہذیب کا گم شدہ شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ پیرو کے کسکو صوبے میں واقع ہے۔ یہ سطح سمندر سے 7,970 فٹ بلند ہے۔ یہ شہر انکا راجہ پیچا کوئی نے 1438 سے 1472 عیسوی کے درمیان بسایا تھا۔ یہ شہر انکا تہذیب کا گھر تھا، مگر بدقسمتی سے انکا لوگوں کو یہ شہر تقریباً 1 صدی بعد ہی چھوڑنا پڑا، جب اسپین کے لوگوں نے یہاں کے مقامی باشندوں کے خلاف جنگ شروع کی۔ پھر تقریباً 5 صدیاں یہ شہر تاریخ کے اوراق میں گم رہا۔ آخر کار سال 1911 میں اس شہر کو اس وقت شہرت ملی جب امریکن تاریخ دان ہرم بنگم نے اسے دوبارہ دریافت کیا۔ تب سے ماچو پیچو سیاحت کی دنیا میں جگمگانے لگا۔ چونکہ شہر کی اکثر عمارتیں تباہ ہو گئی تھیں، اس لیے 1976 میں یہ فیصلہ ہوا کہ شہر کو اصل حالت میں بحال کیا جائے تاکہ آنے والے سیاحوں کو اس شہر کا وجود سمجھنے میں آسانی ہو۔ نمبر 7، یسوع مسیح کا مجسمہ۔ ناظرین، یہ مجسمہ برازیل کے شہر ریو ڈی جنیرو میں دنیا کی مشہور ترین جگہوں میں سے ایک ریو کے پہاڑ کور کویدو کی چوٹی پر بنایا گیا تھا۔ یہ دنیا کے 8 ڈیکو سٹائل مجسموں میں سے سب سے بڑا مجسمہ ہے۔ اس مجسمے کی کل اونچائی 125 فٹ اور لمبائی 98 فٹ، جبکہ اس کے بازو لگ بھگ 92 فٹ لمبے ہیں۔
یہ مجسمہ 931 میں پائے تکمیل کو پہنچا، جبکہ اس کا افتتاح 12 اکتوبر 1931 کو کور کاویدو کی چوٹی پر کیا گیا۔ یہ مجسمہ یسوع مسیح کا ایک آرائشی مجسمہ ہے جسے دیکھنے کے لیے ہر سال تقریباً 20 لاکھ سیاح دنیا بھر سے آتے ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔